بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام یا حیو یا قیوم کے الفاظ اور اس میں برکتیں اور اس کی دعائیں آپ بھی پڑھیے. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث، یا حیو یا قیوم بنعمتی کا استغیث، یا حیو یا قیوم بقدرتی کا استغیث، یا حیو یا قیوم بفضلی کا استغیث، یا حیو یا قیوم بنصرتی کا استغیث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث، يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث، يا حي يا قيوم بكرمتك أستغيث، يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث. چینل کو سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر کیجئے. جزاک اللہ خیرہ.